وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے عبداللہ شاہ غازی کے مزار پر حاضری دی۔ حاضری کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے مراد علی شاہ نے کہا کہ سندھ اور وفاق کے درمیان اگر کہیں اختلافات آئے تو کوشش کر کے اختلافات کا حل نکالیں گے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کہا کہ سندھ حکومت ہمیشہ وفاق کے ساتھ مل کر چلنے کو تیار ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ سندھ کے حقوق کا خیال رکھا جائے، قانون کے تحت کسی بھی افسر کے تبادلے پر اعتراض نہیں۔ گورنر سندھ نے وفاق اور سندھ حکومت کے درمیان تعاون بڑھانے کے لیے عزم کا اظہار کیا ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے یہ بھی کہا کہ کے الیکٹرک نے اس شہر سے اربوں کمائے ہیں، کے الیکٹرک کو بجلی کی تاروں سے ہونے والے حادثات کا تدارک کرنا پڑے گا۔ انہوں نے بجلی کی تاروں سے متاثرہ بچوں کے علاج کے لیے اخراجات برداشت کرنے کا بھی اعلان کیا۔ مراد علی شاہ نے کہا کہ وزیر اعلیٰ ہاؤس میں موجود گاڑیاں صرف وزیر اعلیٰ استعمال نہیں کرتا، میرے استعمال میں صرف دو گاڑیاں ہیں۔ اسحاق یونس، 25 نیوز، کراچی۔